बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 29 अगस्त है, जुमेरात का दिन है। ऑस्ट्रेलिया के शहर पर्थ में एक 29 साला लड़के को मुख्तलिफ ममालिक की 20 ममालिक की तकरीबन 299 लड़कियों के साथ जो है वो जिनसी ताल्लुक़ या उनको ब्लैकमेल करने के इल्ज़ाम में जो है वो 17 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। ये 29 साला लड़का कोई और नहीं बल्कि एक पाकिस्तानी नजात शख्स है। इसने ऐसा क्या किया? इसने 20 ममालिक की लड़कियों को, जिनका बताया जा रहा है कि उनकी उम्रें 16 साल से कम थी, उनको किस तरह इस सारे मामले में मुलव्वस किया, गिरफ्तार कैसे हुआ, पकड़ा कैसे गया और पाकिस्तान के लिए, मुसलमानों के लिए किस तरह ये शख्स जो है वो बना बाइस बेइज्जती का और उसके लिए जो है पाकिस्तान के लिए बदनामी का बायस बना। आज की इस वीडियो में ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि जी ऑस्ट्रेलिया के शहर पर्थ की अदालत ने जो है इसको ये सज़ा सुनाई है। अब वहाँ पे केस क्या था? केस ये था कि ये जो लड़का है जो कि एक अपने आप को, इसने जो अपनी प्रोफाइल्स बनाई हुई थी, ये अपने आप को अमेरिका का एक स्टार या मशहूर यूट्यूबर शो करता था। ये उनको बताता था कि मैं अमेरिका में रहता हूँ और ये एक अमेरिकी मशहूर यूट्यूबर की जो है वो तस्वीर और वीडियोस जो है वो इस्तेमाल करता था। और उसके बाद करता ये था कि ये मुख्तलिफ लोगों से, और स्पेशली इसका जो टारगेट होती थी, जो अदालत में बताया गया, वो 16 साल से कम उम्र की बच्चियाँ होती थी। उनके साथ ये गुफ्तगू करता था, उनको एतमाद में लेता था, उनके साथ मासूम बातें करता था और उसके बाद ये बताया गया अदालत में कि उसके बाद उनकी जिनसी ख्वाहिशात और जिनसी मामलात के ऊपर उनसे गुफ्तगू करना शुरू करता था। जब वो बच्चियाँ इससे ये गुफ्तगू करती थी और इसके पास ये मैसेजेस आते थे, तो फिर उसके बाद ये उनको धमकाता था और उनको कहता था कि अगर तुमने मेरे साथ जो मेरा कहना है ये आगे नहीं माना, तो फिर मैं ये तुम्हारे मैसेजेस सारे तुम्हारे वालिदैन को भेज दूंगा। और उनको इस तरीके से ये ब्लैकमेल करता था। ज़्यादातर बच्चियों के हवाले से कहा गया कि वो बच्चियाँ इसके इस दबाव में, इस ब्लैकमेलिंग में आ जाती थी और इसकी बात आगे मानना शुरू कर देती थी। इसका जो दूसरा स्टेप होता था वो ये करता था कि उनको मुख्तलिफ किस्म के जो है कैमरे के ऊपर ऑनलाइन या वीडियोज़ की सूरत में उनसे वीडियोज़ लेता था, तस्वीर लेता था, ब्लैकमेल करता था उनको, उनसे पैसे भी लेता था और उनको मज़ीद जो है इस तरह के कामों के ऊपर जो वो लगाता था और मजबूर करता था। बच्चियाँ जो है वो मजबूर होकर ये सारा काम करती थीं। तादाद जो मैं आपको बता चुका हूँ, वो तकरीबन 300 के करीब जो केसेज़ हैं, वो 300, और ये मुख्तलिफ ममालिक से हैं, जिनमें मैं आपको बता चुका हूँ। इस लड़के का नाम जो है मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन रशीद है और ये बरतानिया, अमेरिका, जापान और फ्रांस समेत तकरीबन 20 ममालिक का बताया जा रहा है कि जी वहाँ की लड़कियों के साथ ये सारा कुछ कर चुका है। अब उसके बाद 119 के करीब इल्ज़ामात इसके ऊपर लगाए गए थे और इसने उन 119 इल्ज़ामात का बाकायदा तौर पे इतराफ़ कर लिया और इसने माना है कि हाँ, मैंने ये सारा कुछ किया है। और बताया ये जा रहा है, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, कि मुतासरीन जो है उनमें से 2 तिहाई की अक्सरियत जो है, 2 तिहाई की उम्र जो है वो तकरीबन 16 साल से कम है। अब उसके बाद वो अदालत में क्या कुछ हुआ, ज़रा आपको पढ़ के सुना देता हूँ। ऑस्ट्रेलियाई हुकाम का कहना है कि ये मुल्क की तारीख में जिनसी मवाद हासिल करके ब्लैकमेलिंग के बदतरीन वाक़यात में से एक है, क्योंकि ऐसा वाक़या वो कहते हैं पहले सामने नहीं आया। ऑस्ट्रेलियाई फेडरल पुलिस के असिस्टेंट कमिश्नर डेविड कहते हैं कि इस शख्स ने दुनिया भर में अपने जो इसके मुतासरीन थे उनको तकलीफ़, ज़िल्लत और खौफ को जो है खौफ उनको जो पहुँचता था, उस इसने उनको जो है उनका इस्तेहसाल किया और बड़े बुरे तरीके से उनको इस्तेमाल किया। वो कहते हैं कि जी ये इसलिए सेक्सटॉर्शन के सबसे खौफनाक मुकदमात में से ऑस्ट्रेलिया के एक मुकदमा बन गया है। अच्छा, उन्होंने कहा कि इस किस्म का ऑनलाइन इस्तेहसाल और बदसलूकी तबाहकुन है और ज़िंदगी भर के सदमे का बायस बनती है उन लोगों के लिए जिनके साथ ये सारा कुछ हुआ है। बहरहाल ये सारा कुछ चल रहा है जी। उसके बाद जो ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन है, एबीसी, उसके मुताबिक मंगल वाले दिन सज़ा सुनाते हुए जज ने कहा कि ए रशीद, तुम्हारा जुर्म बहुत ज़्यादा शिद्दत का जुर्म है कि मुल्क में इसका किसी किस्म का केस, किसी भी इस केस का किसी दूसरे केस के साथ मुवाजना नहीं किया जा सकता, इतना ये शदीद तुमने जुर्म किया है। बहरहाल एक 15 साला अमरीकी इंटरनेट स्टार का रूप धारे हुए रशीद जो है वो सारा कुछ करता रहा
اور عدالت میں یہ بھی بتایا گیا کہ رشید جو ہے وہ آن لائن کچھ کمیونٹیز میں بھی شامل تھا اور کئی مواقع پہ یہ سارا چیزیں دکھانے کے لیے اور ان ساری چیزوں کو آن لائن براڈ کاسٹ کرنے کے لیے 98 to 100 لوگوں کو یہ مدعو کرتا تھا، اور تاکہ وہ اپنی لائیو سٹریم کے اوپر یہ جو حرکتیں ان بچوں سے بچیوں سے کروا رہا ہوتا تھا وہ دیکھ سکیں۔ اس کے بعد جن بچوں کو یہ بلیک میل کر رہا تھا انہوں نے جو ہے وہ بتایا، پولیس نے یہ رپورٹ رکھی عدالت میں کہ ان میں سے بہت سارے بچوں نے جو ہے اس سب کو برداشت کرتے ہوئے کئی بار خودکشی کرنے کی کوشش کی اور اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کی تصاویر بھی اس کو بھیجی، لیکن اس شخص کو ذرا سی بھی پریشانی اور ذرا سا بھی خوف نہیں آیا اور یہ پھر بھی ان کے ساتھ یہ معاملات کرتا رہا۔ زین کو اس وقت پکڑا گیا جب آسٹریلوی حکام نے انٹرپول اور امریکی تفتیش کاروں سے رابطہ کیا اور 2020 میں اس کے گھر پر پولیس کے چھاپے کے بعد جو ہے اس کو گرفتار کیا گیا۔ امریکہ نے شکایت کی تھی آسٹریلوی گورنمنٹ سے کہ جی امریکی لڑکیوں کو آسٹریلیا میں بیٹھا ہوا ایک شخص اس طرح بلیک میل کر رہا ہے، اس کے خلاف ایکشن کیا جائے۔ انہوں نے ثبوت دیے آسٹریلوی گورنمنٹ کو اور پھر آسٹریلوی گورنمنٹ نے اس کو اس وقت گرفتار کیا تھا۔ اچھا، رشید جو ہے اس کے اوپر 2020 میں اس کے گھر پہ چھاپا مارا گیا اور جب اس کو انویسٹیگیٹ کیا گیا تو پرتھ کے ایک پارک میں اپنی کار میں 14 سال کے بچے کے ساتھ 2 بار جنسی زیادتی تشدد کے جرم میں جو ہے اس کو 5 سال قید کی سزا ہوئی تھی۔ اور یہ کہتے ہیں کہ جی اس کو بہرحال اس وقت کیونکہ ماہر نفسیات اور دوسرے معاملات اور ان میں بھی وہ کہتے ہیں کہ اس کا بھی اس کا علاج چل رہا تھا اور ان کو یہ لگتا تھا کہ یہ جو ہے دوبارہ بھی یہ جرم کر سکتا ہے۔ وہاں پہ پیرول کا ہوتا ہے، اب جو ہے بتایا یہ جا رہا ہے کہ تقریباً کوئی یہ 2033 کے بعد جو ہے یہ پیرول کے لیے درخواست دینے کا اہل ہوگا۔ اب اس کے بعد ماہر نفسیات بھی آئے عدالت میں، ایک لمبا پروسیس چلا اور انہوں نے جو ہے یہ بتایا کہ رشید جو ہے جب پاکستان سے آسٹریلیا جو گیا تھا اس وقت عدالت میں یہ بتایا گیا باقاعدہ طور پہ کہ جب یہ پاکستان سے آسٹریلیا شفٹ ہوا تھا تو اس وقت اس کی عمر بڑی کم تھی اور اس کے جو والدین تھے وہ انتہائی روایتی اور قدامت پسند اور سخت قسم کے والدین تھے، اور انہوں نے جب اس کو اسکول میں بھیجا تو وہ آل بوائز پرائیویٹ اسکول تھا جو لڑکوں کے ہوتے ہیں، اور اس کے بعد بتایا گیا اس رپورٹ میں کہ جہاں وہ اور اس کا بھائی واحد مسلمان طالب علم تھے اور کوئی مسلم اسٹوڈنٹ تھا ہی نہیں۔ یہ جو ریزنز رکھے جاتے ہیں وہ تو باہر کے عدالتیں، ادھر تو پورا ایک چیک کر کے سارا کیا جاتا ہے کہ آخر اس نے یہ جرم کیا کیوں ہے، ہمارے والی عدالتیں نہیں ہوتی، یہاں تو سلسلہ ہی ہو رہا ہے۔ بہرحال جی وہ یہ بتاتے ہیں کہ کیونکہ یہ آیا چھوٹا تھا پھر اس کو جو ہے وہاں پہ آل بوائز پرائیویٹ اسکول میں بھیجا گیا، وہاں پہ یہ دونوں بھائی جو ہے وہ واحد مسلمان طالب علم تھے، جس کی وجہ سے یہ سماجی طور پہ بالکل جو ہے وہ الگ تھلگ ہو گیا، یہ بالکل الگ تھلگ رہنے لگا۔ رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ سن 2018 میں بچوں کے استحصال کے مواد تک جو ہے اس کو رسائی ملنا شروع ہوئی، اس نے رسائی ادھر سے ہی اس نے جو ہے وہ شروع کی یہ سارا کام، اور 2019 میں جو ہے بچوں کے ساتھ براہ راست زیادتی میں اس نے شروع کر دی اور جو ہے اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ پھر یہ اس کام میں لگ گیا۔ بہرحال یہ سارا جو ہے سلسلہ چلتا رہا اور اس کے بعد 2021 میں اس کے اوپر فرد جرم عائد کی تھی جب انٹرپول اور ریاست متحدہ کی پولیس نے آسٹریلیا کی فیڈرل پولیس سے رابطہ کیا، جو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، اور ایک شخص کے بارے میں انہوں نے کہا کہ اس طرح سوشل میڈیا پر نوجوان لڑکیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اچھا، اب اس کے بعد جو ہے یہ اس کے نفسیاتی ماہر کے جائزے اور اس کے حوالے سے بھی بات چلتی رہی۔ اب اس کو یہ ہو گئی ہے، سزا ہو گئی ہے، اور عدالت نے رشید کو جو ہے 11 ماہ کے عرصے میں کیے گئے 665 جرائم کے لیے سزا سنائی ہے، اور جج نے کہا ہے کہ جو ہے جو متاثرین ہیں ان کو یہ بھی خوف ہے کہ جی جو ان کی ریکارڈنگز ہوئی ہیں جو تم نے کی ہیں ان کو یہ خوف ہے کہ ان کو کہیں مزید نہ پھیلا دیا جائے۔ یہ سارا معاملہ آسٹریلیا پرتھ میں ہوا اور انفارچونیٹلی وہاں یہ سب کچھ کرنے والا ایک پاکستانی نژاد تھا جو پاکستان سے گیا تھا کم عمری میں، اور پھر اس کے بعد وہاں جا کے حیران ہوں، آپ بھی حیران ہوں گے کہ ایک لڑکا یا ایک شخص جس کی عمر ٹوٹل 29 سال ہے، اس نے کس طرح ایک فیک سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے ان کم عمر بچیوں کو پہلے پھنسایا 300 کے قریب اور 20 ممالک۔ میں خود جب یہ خبر پڑھ رہا تھا، اور کیونکہ بہت سارے اب تو نیوز پیپرز نے لگائی ہوئی ہے، سب نیوز پیپر جتنے بھی آپ ویب سائٹس دیکھیں ان کے اوپر یہ خبر لگی ہوئی ہے، تو میں اس کی جب ڈیٹیلز پڑھ رہا تھا، اس کی بہت لمبی ڈیٹیل ہے پوری، اس کی انہوں نے اس کی پروسیڈنگ اور وہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ کس طرح یہ سارا کچھ ہوا، میں نے تو خلاصے کی صورت میں آپ کے سامنے رکھ دی، تو میں خود سر پکڑ کے بیٹھ گیا کہ کس طرح
لوگ اس طرف چل پڑتے ہیں اور پھر کس طرح اتنی چالاکی سے اور یہ سارے کام یہ سارا کچھ کرتا رہا ایک عرصے تک اور پھر اس کے بعد گرفتار ہوا. بدنامی کا باعث بنا اپنے لیے، والدین کے لیے، پاکستان کے لیے، مسلم کمیونٹی کے لیے، لیکن ظاہر ہے سزا ہے وہ اس کو ضرور ملے گی اور اب یہ جیل چلا گیا ہے اور اس کے بعد باقی 20 کے کیسز جو ہے وہ آگے بھی چل رہے ہیں. اجازت دیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی. اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے انشاءاللہ. آسٹریلیا کے حوالے سے مجھے ویسے آج ویڈیو تو ایک اور کرنی تھی، ظاہر ہے کچھ مجھے کل کچھ ویورز نے اس حوالے سے کہا تھا کہ آپ اس پہ ویڈیو کریں. کوشش کروں گا انشاءاللہ کل یا کسی دن اس کے اوپر ضرور ویڈیو کروں گا. کچھ ویورز نے اس کا کہا تھا. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں بشرط زندگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.